زردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے، زردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے، ارے زردار جائیں گے نہ زردار جائیں گے نا، زردار جائیں گے نا، سردار جائیں گے، ارے جنت میں، جنت میں مصطفیٰ کے وفادار جائیں گے، نعرہ تکبیر واہ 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 زردار جائیں گے نہ سردار جائیں گے، پھر پڑھیے واہ بابا واہ بابا، زردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے، زردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے، ارے زردار جائیں گے نا زردار جائیں گے نا سردار جائیں گے، جنت میں مصطفیٰ کے وفادار جائیں گے، جنت میں مصطفیٰ کے وفادار جائیں گے، ایک واقعہ وہ ہرنی والا واقعہ پہنچاتا ہوں سماعت ایک دفعہ محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ، کہ ہرنی کے بچے بولے ماں تیرے ساتھ ہم، ہرنی کے بچے بولے ماں تیرے ساتھ ہم، ہرنی کے بچے بولے کہ ماں تیرے ساتھ ہم، ہرنی کے بچے بولے کہ ماں تیرے ساتھ ہم، ہرنی کے بچے بولے رسول پاک کرنے، رسول پاک کرنے، رسول پاک کا دیدار جائیں، رسول پاک کا دیدار جائیں گے، کرنے رسول پاک کا دیدار جائیں گے، کرنے رسول پاک کا دیدار، ہم لوگوں کا کیا ماحول ہے کہ ہم صبح صبح اٹھتے ہیں تو بجائے چاچا قرآن شریف کی تلاوت کرنے کے ہم نیوز پیپر لے کے بیٹھ جاتے ہیں، ایک شعر پہنچ جاتا ہوں وہ اچھا لگے تو مجھے اپنی محبتوں سے نواز، ایک دفعہ محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ، کہ اخبار پڑھ رہے ہیں جو قرآن چھوڑ کر، اخبار پڑھ رہے ہیں جو قرآن چھوڑ کر، اخبار پڑھ رہے ہیں جو قرآن چھوڑ کر، اخبار پڑھ رہے ہیں اخبار پڑھ رہے ہیں جو قرآن چھوڑ کر، ارے کیا قبر میں بھی لے کے، کیا قبر میں بھی لے کے وہ اخبار، قبر میں بھی نعرہ رسالت،
قبر میں بھی لے کے وہ اخبار جائیں گے، کیا قبر میں بھی لے کے وہ اخبار جائیں گے، زردار جائیں گے نہ تو سردار جائیں گے، جنت میں مصطفیٰ کے وفادار جائیں گے۔ اور اگر ہمیں یہیں اسی وقت موت آ گئی کیا ہوگا؟ سنیے کہ عشق رسول پاک میں موت آ گئی جسے، بولتے رہے ہماری دادی کہتی تھی بیٹا میں کہانی سناؤں تم بیچ میں اون کرتے رہنا، اب لوگ بولتے رہے بہت اچھے لگیں گے ماشاء اللہ، اس لیے کہ عشق رسول پاک میں موت آ گئی جسے، عشق رسول پاک میں موت آ گئی جسے، عشق رسول پاک میں رسول پاک میں موت آ گئی جسے، اس کو بچانے قبر میں سرکار جائیں گے، اس کو بچانے قبر جائیں گے۔ اس کو بچانے قبر میں سرکار جائیں گے، عشق رسول پاک میں موت آ گئی جسے، اس کو بچانے قبر میں سرکار جائیں گے، اس کو بچانے قبر میں سرکار جائیں گے۔ الفت نبی کی دل میں بسا لے تو نجدیا، الفت نبی کی دل میں بسا لے تو نجدیا، الفت نبی کی دل میں الفت نبی کی دل میں بسا لے تو نجدیا، ارے آمال ورن سب تیرے بیکار جائیں گے، آمال ورن سب تیرے بیکار جائیں گے، آمال ورن سب تیرے بیکار جائیں گے، جنت میں مصطفیٰ کے وفا دار جائیں گے، وفادار جائیں گے جنت میں مصطفیٰ کے وفادار، وفادار جائیں گے، زردار جائیں گے نا سردار جائیں گے۔ یہاں سے ایک نعت پاک کے کچھ شعر اور میں پڑھوں گا انشاءاللہ، ایک ڈیڑھ گھنٹہ دو گھنٹہ جتنا آپ چاہیں گے پڑھوں گا۔ Thank you.